नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव गिल। जैसा आपको पता है कि हमने यह ज़रूर सुना होगा कि माँ बच्चों की सेवा करती है, बच्चों का दुलार करती है, बदले में बेटा भी माँ की बहुत सेवा करता है। ये बहुत सी मिसालें हमने सुनी होगी। यहाँ तक कि बच्चा, उसका बेटा किसी माँ को तीर्थ स्थानों पर ले जाता है, वहाँ जाकर उसकी सेवा करता है, उसके लिए बहुत बहुत कुछ कर देता है। लेकिन कर्तव्य परायणता, ऐसे बेटे की कर्तव्य परायणता की पराकाष्ठा की एक अनूठी मिसाल ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा रखा है। एक ऐसा बेटा जिसने अपनी माँ की खुशी के लिए वो कदम उठाया जो हर बेटा सोच भी नहीं सकता। हमने यह भी जरूर सुना होगा कि बेटा माँ की अर्थी सजाता है, चिता सजाता है, लेकिन बेटा माँ की डोली भी सजाता है। ऐसा शायद ही कभी किसी ने सुना होगा। जी हाँ, पाकिस्तान की घटना है। ये वाकया पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के लाहौर शहर में 24 वर्षीय अब्दुल अहद ने वो कर दिखाया जो हर इंसान सुनकर स्तब्ध रह सकता है। उसने अपनी सगी माँ की शादी, दोस्तों सगी माँ की शादी, सोचकर भी अजीब सा लगता है ना। उसने अपनी सगी माँ की शादी उस वक्त वो इंसान करवाता है जब वो देखता है कि उसकी माँ 18 साल से एक तन्हा जिंदगी जी रही है। उसकी खुशियों के खातिर, अपने बच्चों की खुशियों के खातिर वो अपनी खुशियों का गला घोट देती है। तो उसके बदले में कोई बच्चा क्या कर सकता है, तो वो उसने कर दिखाया। अब्दुल अहद अपनी माँ मदीहा काज़मी की शादी करवा देता है। अब्दुल अहद बताता है कि बहुत से रिश्ते, जब से वो छोटे थे बच्चे, जब से उसकी माँ के बहुत सारे रिश्ते आए, लेकिन बच्चों की परवरिश के लिए उसने हर रिश्ते को नकार दिया। सारे जितने भी रिश्ते उसके आते चले गए, वो सबको नकारती चली गई। उसने अपनी पूरी जवानी उन बच्चों के लिए कुर्बान कर दी। लेकिन एक दिन आया जब उसकी बेटी तूबा और उसका भाई लगातार वो भी ढूंढते थे रिश्ते, लेकिन तूबा ने उसको बताया कि एक रिश्ता मिला है। उसकी बहन ने, यानी कि मदीहा काज़मी की बेटी ने जब उसको बताया, तो उसका भाई अब्दुल अहद जब ऑफिस से लौटकर आता है, तो जैसे ही घर में प्रवेश किया, तो पहले तो उसकी बहन तूबा उसको कुछ बताती है, वो उसको नज़रअंदाज कर जाता है। उसको कहती है कि एक रिश्ता आया है, बड़ा अच्छा भैया रिश्ता है, उसको देख लो माँ के लिए। वो जानता था कि जिस माँ ने अपनी जवानी उस बच्चों के लिए कुर्बान कर दी, उनकी बच्चों की खुशियों के लिए कुर्बान कर दी कि मेरे बच्चों की परवरिश न रुक जाए, कहाँ जाएंगे, कैसे रहेंगे, कैसे ये पढ़ेंगे लिखेंगे, कौन इनको संभालेगा, वो सारा कुछ उसने अपना न्यौछावर कर दिया। तो वो माँ भला कैसे रिश्ते को कबूल कर सकती है। उसने अनसुनी कर दी और वो अपने कमरे में चला जाता है। कमरे में जब अब्दुल अहद पहुंच जाता है अपने, तो पीछे पीछे कमरे में जाने के बाद में उसकी माँ उस कमरे में आती है। उस कमरे में आकर उसके बेटे से, अपने यानी कि अब्दुल अहद से, वो बताती है कि भाई रिश्ता तो बड़ा अच्छा है, रिश्ता ठीक है, उससे मेरी भी बात हुई है, इंसान बड़े अच्छे हैं। जब उन्होंने ये कहा उसकी माँ ने, तो उसका पुत्र अब्दुल अहद बताता है कि मुझे एकदम से ऐसा लगा कि शायद माँ की रुचि है इसमें। फिर मैंने माँ के लिए सारी बात सुनी, वो कौन इंसान है, कैसा है, कौन है। तो वो बताती है, उसकी माँ मदीहा काज़मी खुद बताती हैं कि मैंने उस इंसान से जिससे मेरा रिश्ता तय होना है, उससे बात की थी। उनसे बात बड़े अच्छे तरीके से बात हुई, बड़े अच्छे इंसान लगे देखने में, बातचीत करने में। और वो बताती है कि मैंने उनसे कहा था कि आप मेरे बच्चे हैं, मेरे बच्चों का क्या होगा। तो जो उसका होने वाला शौहर था, वो उसको बताता है कि जैसे हम आपको कबूल करेंगे, उसी प्रकार आपके बच्चों को भी हम कबूल करेंगे। आपके बच्चों को अपने बच्चे समझकर
ان سے برتاؤ کریں گے، ان کے ساتھ آئے جائیں گے، کچھ بھی کام کریں گے، ان سے کوئی بھید بھاؤ نہیں کیا جائے گا۔ وہ ساری بات مدیحہ کاظمی اپنے پتر عبدالاحد کو اس کے کمرے میں جا کر یہ بات بتاتی ہے کہ بچوں کی خوشی کے لیے اس نے پہلے تو بتاتا عبدالاحد بتاتا ہے کہ یہ سن کر ہم کو تھوڑا سا اچرج سی بات تو لگی، لیکن اس کو اسہج سا لگا، لیکن جب ہم بچوں نے اس ماں کی زندگی کا فلیش بیک دیکھا، پیچھے دیکھا کہ ان ماں نے کتنی قربانیاں کی ہیں، ان قربانیوں کے عوض میں کہ کیوں نہ ہم کو ان کا ایک شریک سفر کے روپ میں ایک تحفہ ان کو دیا جائے، تو وہ ان سے مطمئن ہو جاتا ہے، وہ سنتشٹ ہو جاتا ہے۔ عبدالاحد سنتشٹ ہونے کے بعد میں وہ ساری تیاریاں کرتا ہے اور شادی کا دن فکس ہو جاتا ہے۔ عبدالاحد بتاتا ہے کہ ہم تیاری کرنے گئے، سامان لینے گئے، وہ ماں کے لیے ایک دلہن کا کپڑا جو سر پر اوڑھتے ہیں، چندڑی اوڑھتے ہیں، وہ سارا کچھ لے کر آئے، اور ان کو کپڑوں کو لا کر دلہن کے کپڑے اپنی ماں کو پہنانا کتنا اسہج سا لگے گا، لیکن ماں کی خوشی کے لیے وہ سب کچھ کیا کہ تاکہ ہماری ماں خوش ہو جائے۔ دلہن کے کپڑے لائے، دلہن کے کپڑے پہن کر وہ بیٹھی بھی، اور عبدالاحد بتاتا ہے کہ جب ماں سجنے کے لیے بیوٹی پارلر کو گئی تھی تو اس وقت ماں سے فون پر بات ہوئی تھی، اور ماں بتاتے ہیں کہ جو ویڈیو کال پر بات ہوئی تو ماں کے آنسو آنکھوں سے جھرجھر بہہ رہے تھے۔ کہتے ہیں اس کے آنسوؤں کو دیکھ کر ہم بھی بھاوک ہو گئے، ہم سب کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے، لیکن ماں کی خوشی کے لیے ہم نے اس آنسوؤں کے گھونٹ کو پی لیا اور اس کو قبول کر لیا کہ چلو یہ بات ٹھیک ہے کہ یہ سب ہونا ہے۔ پھر عبدالاحد بتاتا ہے کہ جب وہ گھر واپس آئی اور وہ بیٹا وہ اس بات کا دೃڑ نشچے کرتا ہے کہ میں کیول نکاح ہی نہیں کرواؤں گا ماں کا، بلکہ ماں کا نکاح کا گواہ بھی میں بنوں گا، اور وہ گواہ کے روپ میں وہاں مولوی کے ساتھ میں وہ سگنیچر بھی کرتا ہے اور اپنی ماں کے نکاح کا وہ گواہ بن جاتا ہے۔ یہ ساری باتیں اس نے اس شادی اپنی ماں کی کروائی۔ اب جب یہ چیز کچھ سوشل میڈیا ورکرز کو اس بات کا پتہ لگا کہ یہ ایسا ہوا، اس کی تصویریں سامنے آئیں، اس کی ماں کے ساتھ میں تصویریں آئیں، تو کچھ سوشل میڈیا، کچھ یوٹیوبرز، کچھ چینل والوں نے تو یہاں تک آروپ لگا دیا جس کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ان کو کہا کہ پہلے تو اس عبدالاحد نے اپنے بہنوں کے ساتھ یہ سب شادی رچائی، اور اس کے بعد میں بڑی سرخیاں بٹورنے کے لیے، بڑے ویوز بٹورنے کے لیے انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ اب اس نے ماں کے ساتھ شادی کر لی۔ لیکن عبدالاحد بتاتا ہے کہ یہ ساری ویڈیو اور سارا جو اس کے فوٹوز تھے وہ سارے ہمارے پاس تھے، چونکہ یہ شادی نومبر مہینے میں ہوئی تھی 24 میں، لیکن اس کو جنوری کے پہلے ہفتے میں انہوں نے اپنے کسی دوست کی صلاح پر، عبدالاحد کے کسی دوست نے عبدالاحد کو صلاح دی کہ بھائی اس کو تو اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے اس کو ڈال دے اس کو۔ وہ اس کی بات مان لیتا ہے عبدالاحد، اور سوشل میڈیا پر اس کو وائرل کر دیتا ہے۔ جیسے ہی وہ وائرل ہوا تو ساری دنیا میں وہ تہلکہ مچ گیا، لوگ سوچ میں پڑ گئے، اور اتنا وہ چیز وائرل ہو گئی، اس کا یہ فوٹو، اس کا یہ ویڈیو اور اس کا یہ قدم، کہ ہر انسان کے منہ سے، جتنے بھی وہاں اتنے ویوز آئے، اتنے باتیں ملی سننے کو، کہ جس نے بھی یہ بات سنی اور اس ویڈیو کو دیکھا، ہر آدمی نے اس بیٹے کی تعریف کری، ہر ایک نے کہا کہ بیٹا ہو تو ایسا ہو، جس کی اتنی ویاپک سوچ، جتنی اس کی قربانی۔ کیونکہ یہ سیکھ ہے کہ ماں تو بیٹے سے پیار کرتی ہے، لیکن بیٹا ماں سے پریم کتنا کر سکتا ہے، ایک سنکچت وچار دھارا میں نہیں بلکہ ایک ویاپکتا، ایسی سوچ کی اس نے ایک مثال قائم کی ہے کہ اس نے اپنی ماں کی شادی کروا دی۔ سوچنے میں اور سننے میں بڑا اسہج محسوس ہوتا ہے، لیکن سارے سوشل میڈیا پر اس بچے کی اس
24 वर्षीय عبد الاحد کی اتنی تعریف ہو رہی ہے کہ ہر آدمی اس کی خوشی کے لیے اس کی بڑی تعریف کرتا ہے، اس کو شاباش دیتا ہے۔ تو دوستو پھر میں کسی ایسی ہی گھٹنا کے ساتھ آپ سب کے ساتھ ملوں گا، تب تک کے لیے نمسکار۔